أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. آج ہم سورہ جن پڑھیں گے, اس کا ذکر پہلے بھی ہو چکا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے واپسی پر بطن نخلہ کے اندر فجر کی نماز پڑھا رہے تھے تو جنوں کی ایک جماعت کا گزر ہوا وہاں سے. جنات کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے وقت آپ نے پڑھا کہ اس سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے جنات جو ہیں آسمانوں میں انہوں نے بیٹھنے کی جگہیں خفیہ جگہیں مقرر کر رکھی تھیں, وہاں جا کر چھپ کر بیٹھ جاتے تھے اور پھر فرشتوں سے باتیں سن آتے کہ اللہ کا کیا حکم آیا ہے, زمین پر اس طرح کرنا ہے یا اس طرح. تو اس طرح کی باتیں فرشتوں سے سن کر نیچے آ کر وہ کاہنوں وغیرہ کو بتلا دیتے. تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا وقت قریب آیا تو اور اس وقت پھر آسمانوں پر پہرے بڑھا دیے گئے. اب کوئی جن بات سننے کے لیے جاتا تو اس کو آگ کے دہتے ہوئے شعلے اور انگاروں سے اس کو مارا جاتا اور اس کو جل جاتا, ختم ہو جاتا. تو جنات کی میٹنگ ہوئی نصیبین کے مقام پر کہ یہ کیا وجہ ہے, یہ کیوں اس طرح کا معاملہ شروع ہو گیا, اب ہم کوئی بات سننے جائیں تو بات سننا مشکل ہو گیا ہے. تو چنانچہ انہوں نے کہا ضرور کوئی خاص بات ہوئی ہے جس کی وجہ سے اس قدر پہرا بڑھا دیا گیا. تو جنات کی جماعتیں دنیا میں کہتے ہیں پھیل جاؤ اور دیکھو کہ کیا ہوا ہے, پھر اطلاع لے کر آؤ. تو ایسے ہی جنات کی ایک جماعت تھی, پانچ جنات تھے یا سات تھے یا نو تھے, روایات میں مختلف ذکر آتا ہے. وہ ان کی جماعت گزر رہی تھی بطن نخلا سے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھا رہے ہیں اور قرآن کی تلاوت فرما رہے ہیں. جنات نے جب قرآن سنا اور اس کی فصاحت و بلاغت کو دیکھا, فصاحت و بلاغت اس کی تاثیر دیکھی, اتنے حیران ہوئے, توجہ سے سننے لگے اور اسی وقت اس پر ایمان لے آئے. اور پھر جا کر اپنی قوم والوں کو, جنات کو, اوروں کو بھی انہوں نے دعوت دی. تو اس وقت تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک درخت نے اطلاع دی, اجمالاً بتلا دیا کہ جنات کچھ آپ کا کلام سن رہے تھے وغیرہ. بعد میں پھر یہ جو آگے آج سورہ جن میں ذکر آ رہا ہے کہ پھر باقاعدہ وحی کے ذریعے بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو بتلا دیا کہ کچھ جنات نے اس طرح آپ کے قرآن پڑھنے کو سنا اور پھر ایمان لے کر آئے اور اس طرح جا کر انہوں نے اپنی قوم سے یہ یہ باتیں کیں. تو اسی کا ذکر آ رہا ہے اس سورہ جن کے اندر. بھائی قل اوحیہ الیہ, اے پیغمبر آپ فرما دیجئے اوحیہ الیہ کہ میری طرف وحی کی گئی ہے, انہ استمع نفر من الجن. استمع کے معنی ہوتے ہیں غور سے سننے کے, سمیع کے معنی ہوئے سننا سنا, اور استماع کے معنی غور سے سنا. قل اوحیہ الیہ, اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے میری طرف وحی کی گئی ہے, انہ استمع نفر من الجن کہ غور سے سنا جنوں کی ایک جماعت نے, فقالوا پس انہوں نے کہا,
اِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا کہ بے شک ہم نے سنا ہے ایک عجیب قرآن. ہم نے کیا سنا ہے؟ ایک عجیب قرآن سنا. قرآن کی فصاحت و بلاغت، اس کا دل نشین انداز، اس کی تاثیر، اس کے تاثیر ان پہ اتنی زیادہ ہوئی کہ اب وہ قوم کو جا کر یہ کہہ رہے ہیں. فقالوا، ان جنات نے کہا، انا سمعنا قرآنا عجبا، کہ ہم نے سنا ہے ایک عجیب قرآن، یہدی الی الرشد، جو ہدایت کرتا ہے، الی الرشد، بھلائی کی طرف، فآمنا به، پس ہم اس پر ایمان لے آئے. یہ جنات دیکھیے بھائی اپنی قوم سے جا کر کہہ رہے ہیں کہ ہم نے قرآن سنا، عجیب قرآن سنا، اور وہ بھلائی کی طرف رہنمائی کرتا ہے، ہم اس پر ایمان لے آئے. ولن نشرک بربنا احدا، اور ہم ہرگز شریک نہیں کریں گے اپنے پروردگار کے ساتھ احدا، کسی کو بھی. وانه تعالی جد ربنا، جد ان کہتے ہیں عظمت کو، عظمت، زرگی، شان. وانه تعالی، اور یہ کہ اونچی ہے، تعالی اونچی ہے، بلند ہے، تعالی فیل ہے، فیل بھائی سباب تفاعل ہے، اونچی ہے. جد ربنا، ہمارے پروردگار کی شان. مت تخذ صاحبتا ولا ولدا، صاحبہ بیوی بھائی، مت تخذ، نہیں پکڑی اس نے، نہیں رکھی اس نے صاحبتن، بیوی، ولا ولدا، اور نہ کوئی اولاد. ہمارے پروردگار کی اونچی شان ہے، نہ اس نے کوئی بیوی رکھی ہے اور نہ اولاد. جیسے انسانوں کے اندر کوئی پہلے عیسائی، کوئی یہودی، کوئی کس طرح کوئی مشرک ہے، جنات کے اندر بھی اسی طرح تھے، اور ان میں بھی بعضوں کا یہی اسی طرح، کوئی یہودی ہوگا، عیسائی ہوگا، اسی طرح کے ان کے عقیدے تھے کہ اللہ کے لیے بیویاں بھی ثابت کرتے تھے، بیٹے بھی ثابت کرتے تھے، جس طرح یہ مشرکین اور یہ عیسائی، یہود وغیرہ کرتے ہیں، تو اسی طرح وہ بھی، جنات بھی کرتے تھے. اب ان جنات نے قرآن سنا ہے تو ان کو پتہ چلا، تو اب اپنی قوم کو جا کر کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پروردگار کی شان بڑی اونچی ہے، نہ اس نے کوئی بیوی رکھی ہے اور نہ، اور تم لوگوں کا تو گمان ہے اس کی بیوی بھی ہے، اس کی اولاد بھی ہے، عیسائی اس کے لیے جیسے بیٹا ثابت کرتے ہیں وغیرہ، تو لیکن ہمارے پرور، اب ہمیں پتہ چلا کہ ہمارے پروردگار کی شان بڑی اونچی ہے، نہ اس نے کوئی بیوی رکھی ہوئی ہے اور نہ اس کی کوئی اولاد ہے. وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَا اتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا، اور اونچی ہے شان ہمارے پروردگار کی، نہیں رکھی اس نے کوئی بیوی اور نہ اولاد. وَأَنَّهُ، اس کا عطف کس پر ہے؟ یاد رکھیے کہ اس کا عطف جو ہے، یہ اور آگے کئی جگہ انا آ رہا ہے، ان سب کا عطف ہے آمنا بہی کی ہا ضمیر پر، یا یوں کہیں جار مجرور بہی پر عطف ہے، اور یہاں پر حرف جر محذوف ہے. وَأَنَّهُ وَبِأَنَّهُ وَبِ، ہم آمنا بہی، ہم اس قرآن پر ایمان لائے، ہم نے اس کی تصدیق کی، ہم نے اس کی کیا کی؟ تصدیق کی، اور ہم نے اس بات کی تصدیق کی کہ ہمارے پروردگار کی شان بڑی اونچی ہے. سورت سمجھ میں آگئی؟ تو یہ آگے جتنے انا آ رہے ہیں سب کا اسی پر عطف ہوتا چلا جائے گا. ہم نے اس بات کی بھی تصدیق کی، ہم اس بات کی بھی تصدیق کرتے ہیں، ہم اس بات کی بھی تصدیق کرتے ہیں. سورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ یاد رکھیے یہاں روایات بعض قراتوں میں انا آیا ہے، انہ تعالی، بعض میں یہ انہ آیا ہے، جیسے کہ اس قرات کے اندر ہے یہ. تو جہاں انہ آیا جن قراتوں میں، وہاں تو بات واضح ہے، انہ تعالی، اس کا عطف ہوا انہ سمعنا،
فقالوا انا، ہم نے، یہ سارا جنات کا مقولہ چل رہا ہے، صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو انا کی صورت میں تو کوئی مشکل نہیں تھی، لیکن انا کی صورت میں کس پر عطف ہے؟ تو مفسرین کیا جواب دیتے ہیں کہ فآمنا بہی کی یہ جار مجرور پر عطف ہے، یا یہ ہا ضمیر جو ہے اس پر عطف ہے بھائی. وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَتَطًا. سفیح کہتے ہیں ناسمجھ کو، سفیہن، سفیہن ناسمجھ. شطط حد سے بڑھ کر، حد سے تجاوز کی ہوئی چیز. وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ، اور یہ کہ کہتا تھا، سفیہنَا، ہم میں جو ناسمجھ ہے، ہم میں سے جو ناسمجھ ہیں وہ کہتے تھے، علی اللہ، اللہ پر، یعنی اللہ کے بارے میں، شططن، حد سے بڑھی ہوئی باتیں. ہم میں جو ناسمجھ تھے، یعنی ہم، وہ جنات کہہ رہے ہیں اپنی قوم سے، دعوت دے رہے ہیں ان کو کہ ہم میں سے جو ناسمجھ تھے وہ اللہ کے بارے میں حد سے بڑھی ہوئی باتیں کرتے تھے، یعنی کوئی اللہ کے لیے بیٹا ثابت کرتا تھا، کوئی اللہ کے لیے بیٹیاں ثابت کرتا تھا وغیرہ. وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا، اور یہ کہ کہتے تھے، ہم میں سے جو بے وقوف تھے اللہ کے بارے میں، شَطَطًا، حد سے بڑھی ہوئی بات. وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. وَأَنَّا ظَنَنَّا، اور ہم نے یہ گمان کیا تھا، ہمارا یہ خیال تھا، لن تقول الانس والجن، کہ ہرگز نہیں کہیں گے انسان اور جنات، علی اللہ، اللہ پر، یعنی اللہ کے بارے میں، کذباً، جھوٹ. یہ جنات اپنا عذر ذکر کر رہے ہیں کہ اس سے پہلے ہم بھی جیسے یہ مسلمان، یہ جیسے انسان ہیں، انسان جیسے، ان کے غلط عقائد تھے، کوئی اللہ کے لیے شریک بناتے، کوئی اللہ کے لیے بیٹیاں ثابت کرتے ہیں، کوئی اللہ کے لیے بیٹے ثابت کرتے ہیں. تو جس طرح یہ اللہ کے بارے میں یہ سارے باتیں کرتے تھے، اسی طرح جنات بھی یہی باتیں کرتے تھے. جو انسانوں میں پھیلی ہوئی تھیں وہی باتیں جنات میں بھی پھیلی ہوئی تھیں. اور اس سے پہلے، اب تو ہمیں الحمدللہ، وہ جنات کی بات چل رہی ہے، الحمدللہ کہتے ہیں ہمیں ایمان کی نعمت مل گئی، لیکن اس سے پہلے ہم گمراہی میں کیوں مبتلا تھے؟ کیونکہ سب انسانوں سے اور سب جنات سے ہم یہی غلط باتیں سنتے تھے اللہ کے بارے میں، اور ہمارا تو یہ خیال تھا اللہ کی ذات کے بارے میں کسی کی جرت نہیں ہوگی وہ غلط بات کرے. تو جب یہ سب اس طرح کہہ رہے ہیں تو معلوم ہوا اللہ کا بیٹا بھی ہے، اللہ کی بیٹیاں بھی ہیں وغیرہ، تو اس لیے ہم بھی اس عقیدے کے قائل تھے. لیکن اب حقیقت حال آ کر ہم پر کھلی ہے اور پتہ چلا کہ اللہ کی ذات تو وحدہ لا شریک ہے. وَأَنَّا ظَنَنَّا، اور یہ کہ ہمارا یہ گمان تھا، ہمارا یہ خیال تھا، لَن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، یہ کہ ہرگز نہیں کہیں گے انسان اور جنات اللہ کے بارے میں جھوٹ. ہمارا تو یہ گمان تھا کوئی جھوٹ نہیں بول سکتا اللہ کے بارے میں، اس لیے ہم بھی اسی عقیدے والے تھے. وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. بے قدیم زمانے میں جس طرح انسان جنات سے ڈرتے ہیں بھائی، آپ دیکھتے ہیں آج کل انسان کیا ہے، جنات سے ڈرتے ہیں. قدیم زمانے کے اندر جنات انسانوں سے اس سے بھی بڑھ کر ڈرتے تھے جس طرح آج انسان جنات سے ڈرتا ہے. قدیم زمانے میں جنات انسانوں سے اس سے بھی بڑھ کر ڈرا کرتے تھے، انسان کو دور سے دیکھ کر وہ بھاگ جایا کرتے تھے، اتنا ڈرتے تھے. لیکن پھر کچھ مردوں نے ہی، کچھ انسانوں نے ہی آہستہ آہستہ ان کی جرات بڑھا دی. عربوں کی عادت تھی، وہ جب کسی اکیلی وادی وغیرہ، کسی جنگل میں ہوتے اور کوئی
بستی وغیرہ قریب نہ ہوتی، وہاں سفر کے اندر پڑاؤ آ جاتا یا کوئی خوفناک جگہ ہوتی، تو وہ وہاں پہنچتے جنات ان کو دیکھ کر بھاگ نکلتے، بھائی دور سے ہی دیکھ کر بھاگ جاتے کہ یہ پتہ نہیں کون آ گیا، کتنی خوفناک چیز آ گئی۔ یہ عرب وہاں کھڑے ہو کے بڑی اونچی آواز میں آواز دیتے اونچی کہ میں اس وادی کا جو بڑا جن ہے یا اس جنگل کا جو بڑا جن ہے میں اس کی پناہ پکڑتا ہوں، باقی شریر جنات۔ اب جنات جب ان کی یہ بات سنتے کہتے ہو یہ تو ہماری پناہ پکڑ رہا ہے، معلوم ہوا یہ ڈرتا ہے، تو آہستہ آہستہ پھر ان کی جرات بڑھتی چلی گئی۔ بھائی تو وہی بات یہ ذکر کر رہے ہیں بھائی جنات، وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ، اور یہ کہ کچھ لوگ تھے مِّنَ الْإِنسِ انسان، کچھ مرد تھے مِّنَ الْإِنسِ انسانوں میں سے، يَعُوذُونَ وہ پناہ پکڑتے تھے، بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ جنات میں سے کچھ مردوں کی، انسانوں میں سے کچھ مرد وہ پناہ پکڑتے تھے جنوں میں سے کچھ مردوں کی، فَزَادُوهُمْ بس ان انسانوں نے بڑھا دیا، ہم ان جنات کو رہقن تکبر کے اعتبار سے، بد دماغی کے اعتبار سے، ان جنات ان انسانوں نے ان جنات کے تکبر کو اور بڑھا دیا، ان انسانوں نے ان جنات کے تکبر کو اور بڑھا دیا، ان کی بد دماغی کو اور بڑھا دیا، فزادوہم رہقا پس ان انسانوں نے ان جنات کو کے تکبر کو اور بڑھا دیا۔ بمحاورہ یوں ترجمہ کی بھائی، فزادوہم رہقا پس ان انسانوں نے ان جنات کو اور سر چڑھا دیا، ان انسانوں نے ان جنات کو اور سر چڑھا دیا، وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا كَمَا ظَنَنْتُمْ، وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا، بات کس کی چل رہی ہے؟ جنات کی۔ کس سے بات کر رہے ہیں؟ وہ اپنی قوم والوں سے، وہ جو جنات قرآن سن کر گئے تھے، جن کو صحابیت کا شرف اللہ نے نصیب فرما دیا، وہ اب اپنی قوم کو جا کر دعوت دے رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں اور کیا کہتے ہیں؟ وَأَنَّهُمْ، اور وہ جو انسان تھے، اے میری قوم والوں، وہ جو انسان تھے، ظنوا، انہوں نے بھی گمان کیا، کما ظننتم، جیسے کہ تم نے گمان کیا ہے، اے جنات جس طرح تم نے گمان کیا ہے، اسی طرح انسانوں کا بھی یہ گمان تھا، اللن یبعث اللہ احدا، کہ ہرگز نہیں اٹھائے گا اللہ کسی کو، اللہ ہرگز کسی کو نہیں اٹھائے گا یا نہیں بھیجے گا۔ دو ترجمے ہیں یہاں پر، یاد رکھیے، یا تو یہ معنی کہ اللہ ہرگز کسی کو نہیں بھیجے گا، یعنی کسی پیغمبر کو، اے جنات جس طرح تمہارا گمان تھا، اسی طرح اب سے پہلے انسانوں کا بھی یہی گمان تھا کہ اللہ کسی کو پیغمبر بنا کر نہیں بھیجیں گے، انسانوں کا بھی یہی گمان اور تمہارا بھی یہی گمان۔ یا دوسرا معنی کہ اللہ کسی کو نہیں اٹھائے گا، یعنی قیامت کے دن، کب؟ قیامت، دوبارہ زندہ نہیں کرے گا اللہ، جیسا اے جنات تمہارا گمان تھا کہ اس زندگی کے بعد کوئی دوسری زندگی نہیں، اسی طرح انسانوں کا بھی یہی گمان تھا کہ اس زندگی کے بعد کوئی دوسری زندگی نہیں ہے، اللہ کسی کو دوبارہ کسی کو نہیں اٹھائیں گے۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا، اور کوئی انسانوں میں سے کچھ مرد جو تھے وہ پناہ پکڑتے تھے جنوں میں سے کچھ مردوں کی، پس ان انسانوں نے ان جنات کو اور سر چڑھا دیا، وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا، اور ان انسانوں نے بھی یہ گمان کیا تھا جیسے کہ تم نے گمان کیا ہے کہ اللہ نہیں اٹھائیں گے کسی ایک کو بھی، وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا، اور ہم نے ٹٹولا آسمان کو، جنات وہ اب ذکر کر رہے ہیں کہ اب ہم آسمان میں جاتے ہیں چھپنے کی جگہ تلاش کرتے ہیں، لیکن باتیں سننے کے لیے جو ہی قریب پہنچتے ہیں ہم پر آگ کے گولے برسائے جاتے ہیں،
وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ اور ہم نے آسمان کو ٹٹولا، فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا پس ہم نے اس کو پایا مُلِئَتْ کہ وہ بھرا گیا ہے، وہ کیا ہے یعنی بھرا ہوا ہے، حَرَسًا شَدِيدًا سخت پہرے سے، وہ بھرا ہوا ہے سخت پہرے سے، وَشُهُبًا اور شُهُب جمع ہے شہاب کی، آگ کا شولہ، آگ کا انگارہ، اور وہ آگ کے انگاروں سے بھرا ہوا ہے، جو بھی اب قریب جاتا ہے اس کو آگ کا گولہ، آگ کا انگارہ مارا جاتا ہے۔ وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ اور ہم جو تھے بیٹھا کرتے تھے، مینہا ان آسمانوں میں، مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ کہاں پر، سننے کی جگہوں میں، ہم ان آسمانوں میں سننے کی جگہ ہم نے کچھ مقرر کر رکھی تھیں، ان سننے کی جگہوں میں ہم بیٹھا کرتے تھے۔ فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ بس اب جو کوئی سنتا ہے، اب فَمَنْ يَسْتَمِعِ بس اب جو سنتا ہے، الْآنَ اب، يَجِدْ لَهُ وہ پاتا ہے، لَهُ اپنے لیے، شِحَابَ رَسَدَ انگارہ، رَسَدَ تیار، وہ اپنے لیے تیار انگارہ پاتا ہے۔ وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَّصَدًا اور ہم آسمان میں بیٹھ سننے کے لیے بیٹھنے کی جگہوں میں بیٹھا کرتے تھے، بس جو کوئی سنتا ہے اب وہ پاتا ہے اپنے لیے تیار انگارہ، تیار شعلہ۔ وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌّ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا اور ہم نہیں جانتے، وَأَنَّا لَا نَدْرِي اور ہم نہیں جانتے، أَشَرٌّ أُرِيدَ کیا شر کا، تکلیف کا ارادہ کیا گیا ہے، بِمَنْ فِي الْأَرْضِ ان کے لیے ساتھ جو زمین میں ہیں، یعنی زمین والے، کیا تکلیف کا ارادہ کیا گیا ہے زمین والوں کے ساتھ، ام اراد بہم ربہم رشدا یا ان کے ساتھ ارادہ کیا ہے ان کے رب نے رشدا بھلائی کا۔ جنات کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں جانتے کہ زمین میں جو لوگ ہیں، زمین کے جو رہنے والے ہیں، ان کے لیے ساتھ کسی تکلیف کا، ان کو تکلیف دینے کا ارادہ کیا گیا ہے یا رب نے ان کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا ہے۔ معنی سمجھ میں آ رہا ہے؟ جنات کہتے ہیں کہ ہم آسمانوں میں جا کر پہلے باتیں سنا کرتے تھے، اب ہم پر آگ کے گولے برسائے جاتے ہیں، ہم حیران تھے کہ اس کی وجہ کیا ہے، اب ہمیں اتنا تو پتا چل گیا کہ اس کی وجہ یہ قرآن ہے، یہ پیغمبر ہے، یہ قرآن ہے اور یہ تو ہمیں پتا چل گیا، لیکن اس قرآن کے ذریعے اور اس پیغمبر کے ذریعے اللہ نے دنیا والوں کے ساتھ شر کا ارادہ فرمایا، تکلیف دینے کا یا بھلائی کا، یعنی پتہ نہیں یہ لوگ جو ہیں اس پیغمبر پر، اس قرآن پر ایمان لائیں گے یا نہیں لائیں گے، اگر نہ لائے تو پھر تو شر میں پڑ گئے، وہ سارے کس میں پڑ گئے، اور اگر ایمان لے آئے تو وہ انہوں نے خیر کو پا لیا، بھلائی کو پا لیا۔ تو جنات کہہ رہے ہیں ہمیں یہ تو پتا چل گیا کہ یہ قرآن کے نازل ہونے کی وجہ سے پہرے بڑھا دیے گئے ہیں، لیکن اس قرآن کے لیے اللہ نے شر کا ارادہ، تکلیف دینے کا ارادہ فرمایا ہے یا بھلائی کا، یہ ہمیں علم نہیں ہے، یعنی ہمیں نتیجے کا پتہ نہیں ہے کہ لوگ اس کو مان کر خیر کی طرف آ جائیں گے یا نہیں آئیں گے، کیا نتیجہ واقع ہوگا اس کا ہمیں پتہ نہیں ہے۔ معنی سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا بھائی، کہ شر کا ان کے ساتھ ارادہ کیا گیا ہے یا ان کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا ہے، یعنی نتیجہ کیا ہوگا، ایمان لے آئیں گے تو معلوم ہوا اللہ نے ان کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا ہے، یہ ایمان نہیں لائیں گے تو پھر عذاب ان پر نازل ہوگا تو اللہ نے تکلیف کا ارادہ کیا۔ دیکھیے جنات کے ادب کا اندازہ لگائیے بھائی، ادب کا، ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں،
نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں، لیکن ادب کا اندازہ لگائیے کہ رشد کا ذکر آیا، بھلائی کا ذکر آیا، تو اس کی نسبت اللہ کی طرف کی، ام اراد بہم ربہم رشدا، کس نے ارادہ کیا بھلائی کا؟ رب نے. اور پیچھے شر کا ذکر تھا تو اس کی نسبت اللہ کی طرف نہیں کی، اگرچہ سب کچھ کرنے والی اللہ کی ذات، لیکن اس کی نسبت انہوں نے اللہ کی طرف نہیں کی. کیا کہا؟ اشر ارید بمن فی الارض بھائی، تو سب کچھ کرنے والے اللہ ہیں، لیکن جو ناپسندیدہ چیز ہے اس کی نسبت اللہ کی طرف نہیں کی جاتی بھائی. اور انا لا ندری، اور ہم نہیں جانتے تھے کہ کیا تکلیف کا ارادہ کیا گیا ہے ان کے لیے جو زمین میں ہیں، ام اراد بہم ربہم رشدا، یا ان کے ساتھ ان کے رب نے بھلائی کا ارادہ کیا ہے. وانا منا صالحون ومنا دون ذلك، اور یہ کہ ہم میں سے کچھ نیک تھے، ومنا دون ذلك، اور ہم میں سے کچھ جو ہیں دون ذلك اس کے علاوہ تھے، کچھ ہم میں سے نیک تھے، ہم جنات میں سے، اور کچھ اس کے علاوہ تھے. کنا طرائق قددا، اور ہم جو ہیں مختلف راستوں والے تھے. طرائق جمع ہے طریقہ کی، قدد جمع ہے قدتن کی، تو ہم مختلف راستوں والے تھے. طرائق سے پہلے مضاف محذوف ہے بھائی، لفظوں پہ نظر ہے آپ کی. کنا طرائق قددا، ہم مختلف راستے تھے، لفظی ترجمہ کیا بن رہا ہے؟ ہم مختلف راستے تھے، تو یہاں طرائق سے پہلے مضاف محذوف ہے. کنا ذوی طرائق قددا، ذوی طرائق، ذوی جمع ہے کس کی؟ ذو کی، اور حالت نصبی جری میں ہے. یہاں پر کس حالت میں ہے؟ حالت نصبی میں. زویق طرائقہ، ہم مختلف راستوں والے تھے، یعنی مختلف لوگ تھے، کوئی جیسے انسانوں میں مختلف لوگ تھے، کوئی یہودی ہے، کوئی عیسائی ہے، کوئی مشرک ہے، کوئی کس طرح ہے، تو ہم بھی اسی طرح تھے. کنا طرائقہ قددا، ہم مختلف راستوں والے تھے. وانا ظننا، اور یہ ہم نے خیال کر لیا، اب ہم نے یہ خیال کر لیا، اب ہم سمجھ گئے. وَأَنَّا ظَنَنَّا، اور ہم نے یہ خیال کر لیا، أَلَّن نُعْجِزَ اللَّهَ فِي الْأَرْضِ، کہ ہرگز عاجز نہیں کیا جا سکتا اللہ کو زمین میں. وَلَن نُعْجِزَهُ هَرَبَا، اور ہم ہرگز اس کو عاجز نہیں کر سکتے، هَرَبَا بھاگ کر، ہم اللہ کو بھاگ کر عاجز نہیں کر سکتے. یعنی اب ہمیں پتہ چل گیا، اب ہم سمجھ گئے کہ اللہ کو زمین میں بھی عاجز نہیں کیا جا سکتا، اور بھاگ کر بھی اللہ کو عاجز نہیں کیا، اللہ کو ہرایا نہیں جا سکتا. وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَى آمَنَّا بِهِ، اور یہ کہ جب ہم نے ہدایت کو سنا، یعنی قرآن، اور ہم نے جب ہدایت کو سنا، آمنا بِهِ، ہم اس پر ایمان لے آئے. یہ اپنی قوم کے سامنے بیان کر رہے ہیں بھائی. فَمَن يُؤْمِن بِرَبِّهِ، پس جو کوئی ایمان لائے گا اپنے رب پر، فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَحَقًا، بخس کہتے ہیں نقصان کو، گھاٹے کو، رحق زیادتی، پس جو کوئی اپنے رب پر ایمان لائے گا، فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَحَقًا، نہ تو اسے کسی گھاٹے کا خوف ہوگا، وَلَا رَحَقًا، اور نہ کسی زیادتی کا، یعنی آخرت میں نہ اس کو کسی قسم کے خسارے کا بھی سامنا نہیں کرنا پڑے گا، اور اس کے ساتھ کوئی زیادتی بھی نہیں ہوگی کہ کسی بے انصافی کا سامنا کرنا پڑے، ایسا نہیں ہوگا. فلا یخاف بخسا ولا رحقا، بس نہ تو اس کو کوئی گھاٹے کا خوف ہوگا اور نہ زیادتی کا. وانا من المسلمون ومن القاسطون، اور یہ کہ ہم میں سے کچھ جو ہیں وہ مسلمان تھے، فرما بردار تھے. ہم میں سے کچھ مسلمان ہیں. وَمِنَّ الْقَاسِطُونَ، اور کچھ بے انصاف ہیں. کچھ لوگ کیا ہیں؟ ہم میں سے کچھ جو ہیں وہ فرما بردار ہیں، یعنی اسلام لے آئے ہیں. وَمِنَّ الْقَاسِطُونَ، اور ہم میں سے کچھ
نا انصاف ہیں، بے انصاف ہیں. فمن اسلم فاولئک تحروا رشدا، پس جو کوئی مسلمان ہوا بس وہی لوگ ہیں، تحروا رشدا کہ انہوں نے ارادہ کیا ہے بھلائی کا، جو اسلام لے آیا پس تحقیق اس نے بھلائی کا ارادہ کر لیا. وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ، اور باقی جو بے انصاف ہیں، فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا، بس وہ جہنم کا ایندھن ہیں. حطب وہ لکڑیاں جن کو آگ جو آگ جلا جن کے ذریعے آگ جلائی جاتی ہے، خشک لکڑیاں وغیرہ. اور باقی جو بے انصاف ہیں، فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا، بس وہ جہنم کا ایندھن ہیں. وَأَن لَّوْ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُم مَّاءً غَدَقًا. جی، وَأَن لَّوْ اسْتَقَامُوا، یہ ان مخففہ من المثقلہ ہے. اصل میں کیا تھا؟ ان، کیا تھا؟ وَأَن، اور اس کے ساتھ اس کا اسم بھی محذوف، ضمیر شان بھائی. اور اس کا عطف یاد رکھیے بھائی، جنات کی بات مکمل ہوئی، اب وَأَن لَّوْ اسْتَقَامُوا اس کا عطف ہے. اُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ، یہاں جو أَنَّ آیا تھا اس پر عطف ہے بھائی، یہ بھی اس وَأَن لَّوْ اسْتَقَامُوا کا بھائی. وَأَن لَّوْ اسْتَقَامُوا، اور اگر یہ سیدھے رہیں، عَلَى الطَّرِيقَةِ راستے پر، لَأَسْقَي، اب اللہ فرما رہے ہیں، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ میری طرف یہ وحی کی گئی ہے کہ اگر یہ لوگ سیدھے رہیں، عَلَى الطَّرِيقَةِ سیدھے راستے پر، لَأَسْقَيْنَاهُمْ تو البتہ ہم ان کو پلائیں، مَاءً غَدَقًا کثیر پانی، کثرت سے پانی ان کو پلائیں. یہ اہل مکہ کو خطاب ہے. تو یہ مشرکین مکہ، پیغمبر آپ کہہ دیجئے میری طرف یہ وحی کی گئی ہے، یہ وحی کی گئی ہے کہ اگر یہ راستے پر سیدھے رہیں تو البتہ ہم کو ان کو کثیر پانی سے سیراب کریں، خوب پانی ان کو پلائیں. یہ اس وقت موقع پر مکہ میں قحط کی صورت حال تھی بھائی. پہلے میں بتلا چکا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکالیف دیتے تھے، تو آپ کی بدعا سے ان پر قحط آیا بھائی، اور یہاں تک کہ وہ یہ ہڈیاں اور یہ چمڑے وغیرہ کھانے، چمڑے کے ٹکڑے وغیرہ کھانے تک وہ مجبور ہو گئے، بارش وغیرہ غلہ بالکل ختم. تو اے پیغمبر ان کو کہہ دیجئے کہ میری طرف وحی کی گئی ہے، اگر یہ سیدھے رہیں سیدھے راستے پر، یہ مکہ والے سیدھے راستے پر سیدھے رہیں، یعنی سیدھے راستے پر آ جائیں، لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا تو البتہ ہم ان کو سیراب کریں کثیر پانی کے ساتھ، یعنی خوب بارش ان پر نازل فرمائیں. لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ تاکہ ہم آزمائش کریں ان کی، فِيهِ اس میں، اس مائے غدق کثیر پانی میں، تاکہ ہم ان کی آزمائش کریں. اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر یہ ہمارے راستے پر سیدھے ہو جائیں تو ہم ان کو خوب پانی سے سیراب کریں، اور اس کثیر پانی میں ہم ان کی آزمائش کریں، اس میں بھی ہم وہ بھی کیا، اس میں بھی کیا کریں، ان کی آزمائش کریں کہ کون پھر ہمارے راستے پر رہتا ہے، کون ہمارا شکر ادا کرتا ہے اور کون ہمارا شکر ادا نہیں کرتا. لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ تاکہ ہم ان کی آزمائش کریں اس میں. وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ، اور جو کوئی منہ موڑتا ہے اپنے رب کے ذکر سے، يَسْلُكْهُ تو وہ اس کو داخل کرے گا عَذَابًا صَعَدًا، چڑھتے عذاب میں. صَعِدَ يَصْعَدُ الصُّعُود کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ اوپر چڑھنے کے. اسی سے صَعَدَ یعنی سخت عذاب، سخت عذاب. یسلک ہو تو وہ اس کو داخل کرے گا عذاباً صعدا، سخت عذاب میں. اور جو کوئی اپنے پروردگار کے رب کے ذکر سے اعراض کرے گا، اسے منہ موڑے گا، تو وہ رب اس کو داخل کرے گا عذاباً صعدا، سخت عذاب میں. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، اور یہ کہ مسجدیں جو ہیں وہ اللہ کے لیے ہیں،
مسجدیں کس کے لیے ہیں؟ اللہ کے لیے ہیں. فلا تدعو مع اللہ احدا, پس نہ پکارو اللہ کے ساتھ کسی ایک کو بھی. یہ مسجدیں اللہ کے لیے ہیں, کسی ایک کو بھی اللہ کے علاوہ ان میں نہ پکارو. تو مساجد سے کیا مراد لی؟ مسجدیں. بعض مفسرین نے مساجد سے وہ اعضاء مراد لیے جن پر سجدہ کیا جاتا ہے. مساجد سے کیا مراد لیے؟ وہ اعضاء جن پر سجدہ کیا جاتا ہے, یعنی یہ جو ہتھیلیاں ہیں, یہ گھٹنے ہیں, یہ پاؤں ہیں, یہ ماتھا اور ناک ہے, یہ اعضاء سجدہ ہیں, ان پر سجدہ کرتا ہے انسان. تو وہ فرماتے ہیں کہ مساجد سے یہ اعضاء سجدہ مراد ہیں. تو معنی کیا ہوا کہ یہ جو سجدے کے اعضاء ہیں, یعنی سجدے کے ہاتھ پاؤں ہیں, یہ اللہ کا حق ہیں, بس اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو, ان کو صرف اللہ ہی کے سامنے جھکاؤ, کسی اور کے سامنے نہ جھکاؤ. تو پہلا ترجمہ کیا ہوا کہ مسجدیں اللہ کے لیے ہیں, مسجدیں. دوسرا ترجمہ کیا ہوا کہ سجدے کے اعضاء, سجدے کے ہاتھ پاؤں اللہ کا حق ہیں. فلا تدعو مع اللہ احدا, پس نہ پکارو اللہ کے ساتھ کسی ایک کو بھی. وانہ لما قام عبد اللہ یدعوہ کادوا یکونون علیہ لبدا, اور یہ کہ جب کھڑا ہوا اللہ کا بندہ, جب کھڑا ہوا اللہ کا بندہ, مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. چنانچہ چونکہ لفظ عبداللہ ذکر ہے اور مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے, تو پھر ترجمہ یوں کرتے ہیں بھائی تاکہ پتہ لگے. اور یہ کہ جب کھڑا ہوا عبداللہ, اللہ کے اللہ کا خاص بندہ, جب کھڑا ہوا اللہ کا خاص بندہ, یا یوں ترجمہ کریں جب کھڑا ہوا اللہ کا کامل بندہ. یدعوہ, اس کو پکارتے ہوئے, کادو, قریب تھا کہ وہ, یکونون علیہ لبدا, کہ وہ اس پر لپٹ جائیں, وہ اس پر کیا ہو جائیں, لپٹ جائیں, وہ اس پر ہجوم کر لیں. یہ بات بھی پہلے بیان ہو چکی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت قرآن پڑھا کرتے تھے تو مسلمان تو شوق اور رغبت کی وجہ سے آپ کے پاس آتے, جبکہ کفار کا بھی ہجوم لگ جاتا, اور وہ کفار کا ہجوم, وہ کس لیے آپ کے گرد جمع ہو جاتے تھے؟ مذاق اڑانے کے لیے اور تکلیف دینے کے لیے. تو وہی اللہ ذکر فرما رہے ہیں. وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ, اور جس وقت کھڑا ہوا اللہ کا کامل بندہ, يَدْعُوهُ, اللہ کو پکارتے ہوئے, قَادُ يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدَا, قریب تھا کہ وہ اس پر لپٹ جائیں, یعنی اس کے گرد ہجوم کر لیں, یوں ترجمہ کر لیں, قریب تھا کہ وہ اس کے گرد ہجوم کر لیں. قل انما ادعو ربی ولا اشرک به احدا, اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ میں تو دعوت دیتا ہوں اپنے رب کی طرف, ولا اشرک به احدا, اور میں شریک نہیں کرتا اس کے ساتھ کسی ایک کو بھی. قل انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا, اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ یقیناً میں مالک نہیں ہوں تمہارے لیے کسی نقصان کا اور نہ کسی بھلائی کا. اے پیغمبر آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں تمہارے لیے کسی نقصان اور بھلائی کا مالک نہیں ہوں, یعنی کسی کا مجھے اختیار نہیں, نہ میں تمہیں نقصان پہنچا سکتا ہوں نہ کوئی نفع پہنچا سکتا ہوں. نفع پہنچانے والی ذات کون سی؟ صرف اللہ کی ہے. جب اس کائنات کا کامل ترین انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میں کسی کو ضرر اور نقصان اور نفع دینے کا اختیار نہیں رکھتا, جب جس کے لیے اس کائنات کو بنایا گیا, جو افضل ترین ہستی ہیں اللہ تعالی کی ذات کے بعد, جب وہ فرما رہی ہیں کہ میں نہ کسی کو کوئی نفع دے سکتا ہوں نہ کسی کو کوئی نقصان دے سکتا ہوں, جب وہ ذات کسی کے نفع اور نقصان کا اختیار نہیں رکھتی, تو باقی لوگ جو ہیں بطری کے اولا کسی کو نفع اور نقصان دینے کا اختیار نہیں رکھتے.
قل انی، ترجمہ یوں کیجئے، قل انی لا املک لکم ذرا ولا رشدا، آپ کہہ دیجئے کہ یقیناً میں اختیار نہیں رکھتا تمہارے نفع تمہارے نقصان کا اور نہ نفع کا. قل انی لن یجیرنی من اللہ احد، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ یقیناً مجھے پناہ نہیں دے سکتا اللہ سے کوئی ایک بھی. ولن اجد من دونه ملتحدا، اور میں ہرگز نہیں پاتا اس کے علاوہ ملتحدا کوئی پناہ کی جگہ. اگر میں اللہ کا پیغام نہ پہنچاؤں، اللہ کے بتلائے ہوئے طریقے پر نہ چلوں، تو میں کوئی مجھے اللہ سے بچا نہیں سکتا اور میں اللہ کے علاوہ کوئی پناہ کی جگہ نہیں پاتا. اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ میں نہ تمہیں کوئی نفع یا نقصان دینے کا اختیار نہیں رکھتا، بلکہ تمہارا نفع اور نقصان تو چھوڑو، میں اپنے نفع اور نقصان کا بھی اختیار نہیں رکھتا. اگر میں اللہ کے احکام پر نہ چلوں، اس کی دعوت صحیح طریقے سے نہ پہنچاؤں، تو اللہ کے مقابلے میں کوئی مجھے پناہ نہیں دے سکتا. قل انی لن یجیرنی من اللہ احد، کہ ہرگز مجھے پناہ نہیں دے سکتا اللہ کے مقابلے میں کوئی ایک بھی، اور میں نہیں ہرگز نہیں پاتا اس اللہ کے علاوہ ملتحدا کوئی پناہ کی جگہ. الا بلاغا من اللہ ورسالاتہ، مگر پہنچانا اللہ کی طرف سے، ورسالاتہ اور اس کے پیغامات. یہ استثناء ہے لا املکو سے. کس سے استثناء ہے؟ لا، میں اختیار نہیں رکھتا، صرف اتنا اختیار ہے. کیا اختیار ہے؟ بلاغا من اللہ، اللہ کی طرف سے پہنچانا ہے، ورسالاتہ اور اللہ کے پیغامات کی، یہ میں پہنچانا میرے ذمہ ہے، وہ میں کر رہا ہوں. وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو کوئی نافرمانی کرتا ہے اللہ کی اور اس کے رسول کی، فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، پس یقیناً ان کے لیے جہنم کی آگ ہے کہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. حَتَّى إِذَا رَأَوْا مَا يُوعَدُونَ فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ أَضْعَفُ نَاصِرًا وَأَقَلُّ عَدَدًا، یہاں تک کہ جب وہ دیکھ لیں گے ما اس چیز کو، یوعدون جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے. مشرکین مکہ کہتے تھے کہ آپ ہم پر وہ عذاب لے کیوں نہیں آتے جس سے آپ ہمیں ڈراتے ہیں، جس کا وعدہ کرتے ہیں ہم سے، اور مسلمانوں کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دھمکاتے تھے کہ دیکھو کس کے مددگار زیادہ ہیں، کس کی تعداد زیادہ ہے. ابتدائی اسلام کا زمانہ تھا، یقیناً اس وقت مشرکین کی تعداد زیادہ، مسلمان تو چند گنتی کے لوگ تھے، تو کہتے تھے دیکھو ہم گنتی میں بھی زیادہ، ہمارے مددگار بھی زیادہ، تو ہم ہی غالب رہیں گے ہمیشہ. اللہ آگے فرما رہے ہیں کہ جس وقت وہ اس وعدے کو دیکھ لیں گے، یعنی اس عذاب کو دیکھ لیں گے یا اس قیامت کے دن کو دیکھ لیں گے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے، اس وقت ان کو پتہ لگے گا کہ کس کی تعداد زیادہ ہے اور کس کے مددگار زیادہ ہیں. حتی اذا رأوا، یہاں تک کہ جب وہ دیکھ لیں گے، ما یوعدون، وہ چیز اس چیز کو جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے، فسیعلمون، بس ان قریب وہ جان لیں گے، من اضعف ناصرا واقل عددا، کہ کون زیادہ ضعیف ہے، زیادہ کمزور ہے، ناصرا باعتبار مددگاروں کے، وَأَقَلُّ عَدَدًا، اور کون زیادہ کم ہے باعتبار عدد کے، یعنی کس کے مددگار کمزور ہیں اور عدد میں تھوڑے، اور کون عدد میں کم ہے. پس ان قریب وہ جان لیں گے، من اضعف ناصرا واقل عددا، کہ کس کے مددگار کمزور ہیں اور کون تعداد میں کم ہے. قل ان ادری اقریب ما توعدون ام یجعل له ربی امدا، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ میں نہیں جانتا کہ کیا قریب ہے وہ چیز جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے، یعنی قیامت کا دن، کہ میں نہیں جانتا. اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ میں نہیں جانتا کہ وہ قیامت کا دن جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ قریب ہے. ام یجعل له ربی امدا، امد کہتے ہیں مدت کو، یا مقرر کر رکھی ہے اس کے لیے میرے پروردگار نے کوئی مدت، یعنی لمبی مدت مراد ہے. اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ میں نہیں جانتا کہ
جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے یعنی قیامت، کیا وہ قریب ہے یا اس کے لیے میرے پروردگار نے کوئی لمبی مدت مقرر کر رکھی ہے؟ عالم الغیبی، میرا رب جو ہے وہ غیب کا جاننے والا ہے، فلا یظہر علی غیبہ احدا، بس وہ ظاہر نہیں کرتا یعنی مطلع نہیں کرتا، علی غیبہ اپنے غیب پر، احدا کسی ایک کو بھی، اللہ عالم الغیب ہے وہ اپنے غیب پر کسی کو مطلع نہیں کرتا، الا من ارتضى من رسول، مگر وہ جس کو پسند کر، جس کو وہ پسند کر لے، من رسول، کوئی رسول، مگر یہ کہ وہ پسند کر لے کسی رسول کو، اللہ اپنی غیب کی خبریں کسی کو نہیں دیتے، الا من ارتضى من رسول، مگر یہ کہ وہ جس کو یہ پسند کر لے، من رسول، پیغمبروں میں سے، پیغمبروں میں سے جس کو وہ پسند کر لے اس کو بعض غیب کی باتوں پر مطلع فرما دیتے ہیں، کیا کر دیتے ہیں؟ غیب کی باتوں پر مطلع فرما دیتے ہیں، جو پیغمبر کی شان کے لائق ہو بھائی، جو جن باتوں پر مطلع کرنا مقصود ہو، مگر یہ جس کو وہ پسند کر لے پیغمبروں میں سے، فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ، بس وہ جو ہے اللہ وہ چلا دیتا ہے، مِن بَيْنِ يَدَيْهِ، اس پیغمبر کے سامنے، وَمِن خَلْفِهِ، اور اس کے پیچھے، رَصَدَا، پہرہ دار، جس پیغمبر پر اللہ نے وحی کرنی ہو، جس پیغمبر پر بعض جو غیب کے امور جن کو اللہ نے ظاہر فرمانا ہو، اس کی طرف، پیغمبر کی طرف وحی بھیجنی ہو، تو اللہ فرماتے ہیں کہ اس پیغمبر کے آگے اور پیچھے ہم پہرے دار بھیج دیتے ہیں، اس کے آگے اور پیچھے پہرے دار چلا دیتے ہیں، معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ فرشتوں کی حفاظت کا بندوبست کر دیا جاتا ہے، اس پیغمبر کے آگے پیچھے فرشتوں کی فوج حفاظت کے لیے موجود ہوتی ہے، کس لیے؟ تاکہ شیطان وحی کے اندر کسی قسم کا خلل نہ ڈال سکے، تاکہ شیطان وحی کے اندر کسی قسم کا خلل نہ ڈال سکے، اور یہ جو فرشتوں کے پہرے چلا دیے جاتے ہیں حفاظت کے لیے، پہرے دار بھیج دیے جاتے ہیں، یہ بھی صرف اللہ کی ظاہری حکومت کے اظہار کے لیے، کس کے لیے؟ ظاہری حکومت، اللہ نے ایک عظیم الشان نظام بنا رکھا ہے، تو اس شاہانہ نظام کے اظہار کے لیے فرشتوں کو مقرر کر دیا جاتا ہے، ورنہ وہ ذات جو ہر چیز پر قادر ہے اسے ان چیزوں کی بھی حاجت نہیں، لیکن جیسے شاہانہ نظام ہوتا ہے، ایک بادشاہ کوئی کام کرنے لگتا ہے تو باقاعدہ پوری ایک فوج کیا کرتی ہے اس کام کو سر انجام، اسی طرح اللہ نے ایک شاہانہ نظام بنا رکھا ہے، مگر یہ کہ جس رسول کو وہ پسند کر لے، فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ رَصَدًا، پس وہ چلا دیتا ہے اس پیغمبر کے آگے اور اس کے پیچھے، رَصَدًا، پہرے دار، لِيَعْلَمَ، تاکہ وہ اللہ جان لے، اَن قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ، کہ انہوں نے پہنچا دیا اپنے رب کے پیغامات کو، انہوں نے پہنچا دیا اپنے رب کے پیغامات کو، کس نے پہنچایا؟ فرشتوں نے پیغمبر تک، فرشتوں نے پیغمبر تک وحی پہنچا دی ہے، یا تاکہ اللہ جان لے کہ تحقیق وہ پہنچا چکے ہیں، کیا معنی؟ یعنی وہ پیغمبر اپنی قوم تک پہنچا چکے ہیں، تو دونوں ہو سکتے ہیں معنی، فرشتوں کا پیغمبر تک پہنچانا یا پھر پیغمبر کا لوگوں تک پہنچانا، لِيَعْلَمَ، تاکہ اللہ جان لے، اَن قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ، یہ کہ وہ پہنچا چکے ہیں اپنے رب کے پیغامات کو، وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِمْ، اور تحقیق اللہ نے احاطہ کر لیا جو کچھ ان کے پاس ہے، وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِمْ، اور اللہ نے احاطہ کر رکھا ہے، بِمَا لَدَيْهِمْ، جو کچھ ان کے پاس ہے،
وَأَحْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا، اور اللہ نے شمار کر رکھا ہے، احصیٰ شمار، وَأَحْصَى، اور اللہ نے شمار کر رکھا ہے، كُلَّ شَيْءٍ، ہر چیز کو، عَدَدًا، بِاعتبار عدد کے، اللہ کو ہر چیز کا عدد، ہر چیز کی تعداد معلوم ہے، ہر چیز کا اللہ نے احاطہ کر رکھا ہے. لِيَعْلَمَ أَن قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ، ان یہ مخففہ من المثقلہ ہے، انہ تھا، اور اس کے ساتھ اس کا اسم ضمیر شان بھی موصوف، انہو تھا بھائی. لِيَعْلَمَ، تاکہ اللہ جان لے، کہ تحقیق وہ پہنچا چکے ہیں اپنے رب کے پیغامات کو، اور وہ اس نے احاطہ کیا ہوا ہے جو کچھ ان کے پاس ہے، اور ہر چیز کی گنتی اس نے شمار کر رکھی ہے. لِيَعْلَمَ، تاکہ اللہ جان لے، یہ بات پہلے بھی کئی مرتبہ میں بیان کر چکا، اس سے تو بظاہر یوں معلوم ہوتا ہے جیسے اللہ کو پہلے علم نہیں ہوتا، بعد میں علم ہوا. تو جواب میں بیان کر چکا کہ بعض اوقات جو ہے اللہ کلام فرماتے ہیں اپنے علم کے مطابق، اور بعض اوقات انسان کے علم کے مطابق کلام فرماتے ہیں. اپنے علم کے مطابق تو سب کچھ اللہ کے سامنے ہے، ماضی، حال، مستقبل، کوئی زمانے، اللہ کے سامنے سب برابر ہیں. ہمارے لیے کوئی چیز ماضی میں ہے، کوئی حال میں ہے، کوئی استقبال میں ہے، یہ زمانے اللہ کے سامنے کوئی چیز نہیں، سب کچھ اللہ کے سامنے موجود ہے. چنانچہ یہی وجہ ہے کہ اللہ قیامت کا حال بھی ذکر فرماتے ہیں تو ماضی کے صیغے ذکر ہو رہے ہیں، مستقبل کی بات ذکر ہوتی ہے ماضی کے صیغے استعمال ہو رہے ہیں. جیسے ایک بات معلوم ہے بھائی، ہو چکی ہے. اور کبھی اللہ انسانوں کے علم کے مطابق کلام فرماتے ہیں، جیسے انسان کو ایک بات مستقبل میں آنے والی چیز کا بعد میں پتہ چلتا ہے، اسی انداز میں اللہ فرما رہے ہیں یہاں پر بھی. لِيَعْلَمَ، تاکہ اللہ جان لے بھائی، ورنہ اللہ کے علم میں ہر چیز ہے. چلیے بس، بِهَذَا هُوَ الْمَرَامُ، اللہ عالم حقیقت الکلام.